کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم والله بہت سخی تھے, یہ وہ تھے سخت تھے, سخی سخی کہا ہے میں نے. اچھا ہاں سخی, ہی وڈ مطلب علیہ السلام ہی واز فزیکلی دا بیسٹ ورژن آف سیلف. صحابہ کہتے ہیں کہ واللہ العظیم جب جنگ میں شدید جہاں پہ شدت ہوتی نا اور ہمیں جب فیئرس بیٹل ہوتی تھی, کیونکہ جنگ ایسے تو نہیں تھی جہاں ویپنز گر رہے ہیں, ڈفرنٹ جگہوں پہ نا لوگ زیادہ کٹھے ہوتے ہیں اور زیادہ لڑائی ہوتی. ہاں صحیح بات, اب تو لوگ ایڈ سکول بھی دیکھ رہے ہیں تو زیادہ سمجھ آ رہی ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے ہمیشہ وہیں پایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ فرنٹ رول پر آگے ہوتے تھے اور کہتے تھے کہ ہمیں جب پناہ ہم چاہتے تھے تو ہم اللہ کے نبی کی بیگ پہ آ کے چھپتے تھے. حیدر اقرار کہہ رہے ہیں, عمر بن خطاب کہہ رہے ہیں, ابو بکر کہہ رہے ہیں, اور حیدر کون ہے؟ کہتے ہیں کہ ان الذی سمتنی امی حیدرا, میں وہ ہوں جس کی ماں نے اس کا نام حیدر رکھا, اور لوگ بڑے بڑے ڈرتے تھے ان سے نام سے. یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واز دی بریویسٹ آف آل. اب یہ حضرت عائشہ سے ہاتھ, لیکن